خط پہ زینب پڑھ رہی تھی مرثیہ مر گئی بھیا سکینہ شام کے زندان میں ہائے اس پر ہو گئی ظلم و ستم کی انتہا مر گئی بھیا سکینہ شام کے زندان میں تربت پہ زینب پڑھ رہی تھی مرثیہ مر گئی بھیا سکینہ شام کے زندان میں سماعت کریں گے مومنین پر ہو گئی ظلم و ستم کی انتہا مر گئی بھیا سکینہ شام کے زندان میں بند سماعت کرے گا زینب پڑھ رہی تھی مرثیہ ستم اس پر ہوئے کیسے کروں اس کو بیان کم سنی میں پڑ گئی چہرے پہ اس کے جھریاں رنگ نیلا پڑ گیا اس کے لب و رخسار کا زندان میں اس دم قیامت کی گھڑی یاد کر کے آپ کو جس دم سکینہ مر گئے روتے تھے اہل حرم زندہ میں تھا محشر تھی بانو مزدر ہو رہی تھی بے قرار گش پہ گش کھاتی تھی رو کر کہہ رہی تھی بار بار
بیان ہو کیسے اس کی بے کسی, کہتی تھی آ کر بچا لو مجھ کو اے میری پھوپھی. ہائے ہم قیدی بنے تھے, بھائی بھی لاچار تھا. خون سے بالی سکینہ کا کرتا تربتر, بس اسی کرتے میں اس بچی کو دفنایا گیا. حسرت لیے سوتی ہے میری محل کا, حسرت لیے سوتی ہے میری محل کا. مر گئی بھیا سکینہ شام کے زندان میں. مکتے کا بم سماعت کریں. زینب پڑ رہی تھی مرثیا, مر گئی بھیا سکینہ شام کے زندان میں. داستان غم سکینہ کے کروں کیسے رقم, قلب پھٹتا ہے نکی سن کر ستم, کس طرح زندان میں بچے کو تڑپایا گیا. انجمن اسگھریا گورا بھائی امہر, اس کے بعد انجمن سجادیہ کا ایک اور خراج عقید پیش کریں, کیونکہ ممبران سے گزارش ہے کہ براہ کرم تشریف لے آئیں. مسلم حسین جس نے پایا نہ کفن,
انجمن اصغریہ۔